टीम प्रोग्राम पुलिस और आवाम के साथ सैफ रहमान और आज के मेहमान हाजिर खिदमत हैं। हमारे साथ ही उबैद ताहिर इन दोनों तातीलात पर हैं, अपने वतन गए हैं चंद रोज़ के लिए, इसलिए इस प्रोग्राम की पेशकश की जिम्मेदारी मेरे पास आ गई है। आज के हलके में सामीन हम एक अहम इदारे के हवाले से मालूमात हासिल करेंगे। ये इदारा इमिग्रेशन और पासपोर्ट के इदारे के ताबे है और इसे मुत्तहिदा सर्विसेज या मुत्तहिदा खिदमात के इदारे का नाम दिया गया है और उसके मुअज्जज मेहमान हैं जनाब कैप्टन सईद खातिर अलकुआरी साहब, जो हमारे स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं, तशरीफ लाए हैं और हम उनसे इस इदारे के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। फी बिदातल बरनामज युसअदुनी अन उरहिब बि नकीब سعید خاطر الکواری من ادارت الخدمات الموحدہ بالادارت العامہ للجوازات و بعد ازی بد اود ان استفسر او ان اعرف اتعرف بنبذہ عن ادارت الخدمات الموحدہ ماذا تعني هذه الادارہ ان شاء الله اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم معكم النقيب سعيد خاطر الكواري من اداره الخدمات الموحده اهلا وسهلا استاذي تسعى اداره الخدمات الموحده عشان الاحتياجات العاملين دوله قطر نسعى لكافه المعاملات اللي هم يسعون فيها بالنسبه من ناحيه نقل الكفاله اداره الخدمات الموحده بشكل عام هي توزع على كافه الدوله توزع لكافة الدولة اللي هو من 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 مراكز على المواقع الجغرافية في الدولة عندنا من الشمال إلى الجنوب متوزعة حتى على مستوى المكاتب متوزعة على الأبراج عندها كل كافة الخدمات اللي يحتاجها العامل أو يحتاجها المواطن أو يحتاجها المقيم اللي موجود في دولة قطر ممتاز أنا أول ما قرأت هذا هذه التسمية إدارة الخدمات الموحدة طيب الموحدة بين مين ومين هذا أول ما جاء سؤال في بالي صحيح فتعني هذه الخدمات الموحدة من عدة وزارات في مكان واحد في مبنى واحد وكل هذه الخدمات ميسرة للمقيمين وللمواطنين هل هذا صحيح؟ نعم صحيح بالنسبة حق إدارة الخدمات اسم إدارة الخدمات الموحدة نعم هي أول شيء موحدة من ناحية الإجراءات اللي موجودة في الغرافة الناس كلها تمركز على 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 مكان واحد اللي هو الغرافة صحيح فيكون ضغط على على الغرافة من ناحية العمال من ناحية الأمور هذه فتمت فكرة إدارة الخدمات الموحدة كتوزع في البلاد ومن ضمنها تشترك من عندنا الوزارات وزارات أخرى نعم من جميع الوزارات الحكومية من أقول لك من التعليم من الخارجية ما شاء الله حتى الأدلة الجنائية موجودة عندنا التعليم الداخلية الخارجية عندنا إدارة العمل عندنا الأسكان جميع الوزارات متوفرة في المراكز الخدمية ممتاز فاللي بيجي الجوازات بيروح ممكن مش لازم انه يجي جوازات هو بيلقى الخدمة اللي يعني على قولتهم تسر خاطرة بس يقدر يروح على جميع الحكومة ممتاز جدا سامين ماني اپنے موجود مہمان محترم کیپٹن سعید خاطر الکواری صاحب سے پوچھا کہ آپ جس ادارے سے وابستہ ہیں اس ادارے کے بارے میں کچھ معلومات ہمیں عطا کیجئے تو انہوں نے کہا کہ امیگریشن کے تابع یہ ادارہ ہے اور قطر میں رہنے والے شہری ہوں یا یہاں مقیم باشندے ہوں انہیں جوازات سے امیگریشن سے سابقہ پیش آتا ہے اگر سبھی لوگ امیگریشن جو مرکزی بلڈنگ ہے غرافہ کی طرف اگر وہاں وہ جاتے ہیں تو وہاں ایک اچھا خاصا رش ہو جاتا ہے اس لیے پھر وزارت داخلہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ملک کے مختلف علاقوں میں ایسے مراکز قائم کر دیتے ہیں کہ جہاں تمام کی تمام سروسز فراہم کی جائیں وہ تمام سروسز یا وہ تمام خدمات جو امیگریشن ڈپارٹمنٹ میں فراہم کی جاتی ہیں وہ ساری کی ساری سروسز ان مراکز میں بھی فراہم کی جائیں لیکن اس کے ساتھ ہی پھر یہ بھی ہوا ہے کہ امیگریشن کی سروسز کے ساتھ ساتھ پھر دوسری مختلف وزارتوں کی سروسز بھی وہاں فراہم کی جانے لگی ان میں وزارت خارجہ بھی شامل ہے وزارت داخلہ ہے وزارت تعلیم ہے اسی طرح رہائش یا اسکان کی جو منسٹری ہے پھر لیبر منسٹری ہے اس کے ان کے برانچز بھی یا ان کے شعبے بھی وہاں قائم کر دیے گئے ہیں اس لیے
اب کوئی شہری ہو یا مقیم باشندہ ہو اسے امیگریشن کا کوئی بھی کام ہو مثلا کفالت چینج کرانی ہے اپنے اقامے کی تجدید کرانی ہے اور امیگریشن نے کوئی ویزا حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے پھر امیگریشن کے مین آفس جانے کے بجائے وہ قطر میں پھیلے ہوئے ان مراکز میں سے کسی ایک مرکز میں جا سکتے ہیں اور وہاں اپنا یہ کام کروا سکتے ہیں اختصاصات اذا تحدثنا عن الاختصاصات لهذه الادارة القيمة ممكن نوضح شيء اكثر بالنسبة حق اختصاصات ادارة الخدمات الموحدة اي نعم فتحيط من جميع الامور اللي هي من عندك من التأشيرات عندك من نقل الكفالة عندك من ناحية الغاء التأشيرة من ناحية اللي هو نقل التأشيرة اللي هو من التحويل من الزيارة لأن يعني مثلا جاء مثلا على المستوى على سبيل المثال اللي هو مثلا جات خدامة زين وما يعني ما فادت مع الشخص نفسه فبينقل تأشيرتها على الشخص الثاني فممكن أن نقل التأشيرة تكون موجودة يعني فهذا موجود عندنا من ضمن الأمور هذه ممتاز جدا ان مراکز کے حوالے سے وہ مزید ہمارے مہمان فرما رہے ہیں کہ ان مراکز میں آپ کسی بھی مرکز میں تشریف لے جائیں تو وہاں آپ ویزے کے حصول کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں ویزا حاصل کر سکتے ہیں اگر کفالت چینج کرانی ہے اس کے لیے بھی جا سکتے ہیں اگر کوئی اپنا ریزیڈنٹ پرمٹ اس کی تجدید کرانی ہے اس کے لیے بھی وہاں سہولت میسر ہے اگر کفالت یا ریزیڈنٹ پرمٹ کینسل کرانا ہے تو بھی وہاں کرایا جا سکتا ہے اور اگر کوئی صاحب یا صاحبہ وزٹ ویزے پر آئی ہیں اور یہاں آنے کے بعد وہ اپنا اب ایک پرماننٹ اقامہ حاصل کرنا چاہتی ہیں تو اس کے لیے بھی وہ اس ان مراکز سے رجوع کر سکتی ہیں ان وہاں جا سکتے ہیں اس طرح وزارت داخلہ کے امیگریشن ڈپارٹمنٹ کی تمام سروسز یہاں ان مراکز میں موجود ہیں کم عدد المراکز الموزع في البلد هي الحين حاليا وصلنا على 22 مركز ما شاء الله 22 وتغطي جميع مناطق البلد جميع مناطق البلاد حاليا تغطي جميع مناطق البلاد من الشمال الى الجنوب ممتاز جدا میں نے پوچھا کہ ان مراکز کی تعداد کتنی ہے قطر میں تو کہتے ہیں کہ اب یہ تعداد 22 ہو گئی ہے اور شمال کے انتہائی شمال سے لے کے انتہائی جنوب تک کے پورے علاقوں میں اس پورے قطر میں مختلف آبادی کے لحاظ سے انہیں ہر جہاں جہاں بھی دیکھا گیا کہ یہاں لوگ آ سکتے ہیں اور یہاں ان کی ایک آبادی کے ایریا لوگوں کی ایک بڑی تعداد یہاں رہتی ہے تو وہاں ایک سینٹر یا مرکز قائم کر دیا گیا ہے اور بڑھتے بڑھتے یہ تعداد ابتدا میں یہ کم تھی پھر 15 کی تعداد زیادہ معروف ہوئی اور اب یہ تعداد بتا رہے ہیں کہ 22 ہو گئی ہے اذا الان نبدا تفاصيل لهذه الخدمات في مراكز الخدمات الموحدة على سبيل المثال حينما نستفسر شخص يحتاج إلى تأشيرة دخول لأخي لصديقه أو للعائلة ماذا عليه أن يعمل وهو ذاهب إلى مركز الخدمات بالنسبة حق الزيارات العائلية في ظل جائحة كورونا حاليا زيارة العائلية تقريبا يعني نقول للضرورة نشوف على حسب الحالة يعني بالنسبة في ظل جائحة كورونا يعني بالنسبة حق الزيارات بالنسبة حق الأشياء اللي تحتاجها خلينا نقول في ظروف ان نحن في عدم وجود كورونا يعني نحتاج شهادة الراتب طيب انه ما يتجاوز راتبه عن الـ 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 عن اللي هو 5500 وفوق يكون 5500 وفوق يعني الراتب صحيح يكون على حسب المهنة يكون عنده سكن يعني مثلا في مهن لا يعني مثلا المهن مثلا يقول مثلا لحام نعم مستحيل يكون راتبه مثلا 5500 يعني عندي حداد مستحيل يكون راتبه 5500 نعم او انه 6000 و7000 هو اصلا القانون
عندنا احنا 7000 ريال اها هو الاساس اسف للتعديل 7000 ريال 7000 يا اسف 7000 ريال للزيارات العاليه مش 5500 من 7000 فوق فهذه المهن مستحيل فتبين المهن على حسب الشخص يعني مثلا اكيد مهنه مدير اكيد نعم. اكيد بيسلم 7000 فهذه النقطه هذه المهنه نعم. اللي توجب عليها مثلا عندنا مثل ما قلت لك عقد الايجار نعم. يكون ساكن في سكن منفصل اي نعم عندنا اللي هو كشف الراتب لمدة 6 شهور انه يبين لنا راتب نعم انه صحيح ثابت يعني نعم ثابت العلاقة مثلا الزوجة يجيب لنا عقد العقد الزواج يكون موثق من السفارة ويكون موجود يعني موثق من دولتين فهذه هذه اللي هو الإثبات العلاقة هذه صحیح سامعین اب ہم آ رہے ہیں کہ ان مراکز میں جو سروسز فراہم کی جاتی ہیں ان کی تھوڑی سی تفصیل میں نے کہا کہ ہم اس وقت چلیں تو کیا معلومات مل سکتی ہیں تو میں نے پہلا سوال یہ کہا کہ اگر کوئی وزٹ ویزا پہ اپنی فیملی کو بلانا چاہتا ہے یا اپنے کسی رشتے دار کو بلانا چاہتا ہے تو اسے کیا کرنا ہوگا تو اس کے لیے ہمارے معزز مہمان محترم کیپٹن سعید خاطر الکواری صاحب نے یہ بتایا کہ فیملی وزٹ ویزے کے لیے جو ڈاکومنٹس درکار ہوتے ہیں ان میں سب سے پہلا ڈاکومنٹ انہوں نے بتایا کہ آپ کے سیلری سرٹیفکیٹ اور سیلری سرٹیفکیٹ میں آپ کی سیلری 7000 ریال ہونی چاہیے 7000 سے کم سیلری لینے والے افراد فیملی وزٹ پہ نہیں بلا سکتے اسی طرح 7000 اور اس سے اوپر جتنے بھی ہو اس کے لیے یہ سرٹیفکیٹ ہونا ضروری ہے گو ان دنوں یہ بھی وعدے رہے کہ کرونا کی وجہ سے جو ہم گفتگو کر رہے ہیں یہ کرونا کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے کر رہے ہیں لیکن کرونا کی وجہ سے پھر جو وقتی طور پر جو پابندیاں لگائی جاتی ہیں یا لگائی گئی ہیں ان کا لحاظ رکھنا ہوگا اور ایسا نہیں ہے کہ جو بھی معلومات ہم اس وقت یہ پیپر لے کے آ جائیں تو آپ کو یہ ویزا مل جائے گا وہ اس وقت نہیں ملے گا اس لیے کہ آج کل کے حالات میں سب جانتے ہیں کہ پورا ملک اور بلکہ پوری دنیا کرونا وبا کے شکار ہے اس کی وجہ پر ہر ملک نے اپنے اپنے یہاں کے حالات کے مطابق کچھ پابندیاں لگا رکھی ہیں اگر وہ صورتحال ہم اسے نکل جاتے ہیں اور نارمل صورتحال ہو جاتی ہے تو اس وقت جو چیزیں یا جو پیپرز جو ڈاکیومنٹس ہمیں درکار ہوں گے ان میں سرٹیفکیٹ چاہیے سیلری کا اور اس میں کم سے کم جو مقدار یا تعداد ہے اس کی سیلری کی وہ 7000 ریال ہے پھر مکان کا کرائے کا کانٹریکٹ جو فرد اپنی فیملی کو بلا رہا ہو وہ اپنے اس کے پاس ایک الگ مکان ہو جس کا وہ کرایہ ادا کرتا ہو اور اس کرائے کا باقاعدہ مالک کے ساتھ کانٹریکٹ ہوتا ہے وہ کانٹریکٹ وہ ساتھ لے کے آئے اس کے ساتھ ہی اسے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ جس فرد کو جس خاتون کو وہ بلا رہا ہے وہ اس کے ساتھ اس کا رشتہ کیا ہے مطلب میاں بیوی ہیں تو پھر نکاح نامہ ہونا چاہیے اور نکاح نامہ بھی دونوں ملکوں سے اٹیسٹڈ ہونا چاہیے جس ملک سے فیملی آ رہی ہے اور یہاں کی اس نکاح نامے کی اٹیسٹریشن یہاں کی گورنمنٹ کی طرف سے بھی ہونی چاہیے دونوں ملکوں کی طرف سے اٹیسٹریشن ہوگی تو وہ نکاح نامہ وصول کیا جائے گا یا وہ قبول کیا جائے گا وگرنہ پھر نہیں رہائش جو ہے وہ کسی اور کے ساتھ کمبائن رہائش نہیں قبول کی جاتی اس کے لیے سیپریٹ رہائش کا ہونا ضروری ہے یہ بنیادی باتیں بتائیں ایک وزٹ ویزے کے حصول کے لیے اذا کان زیارہ شخصیہ للعلاقات الاخرى غیر الزوجہ فهل هناك في فرق بين في المستندات ولا تقريبا نفسها هي لا تقريبا نفسها بالنسبة حق الإثباتات أنها هي مثلا تقول على حسب الدرجة في درجة أولى ودرجة ثانية على نفس الإثباتات يجب لنا الإثبات العلاقة في جميع الأحوال لازم يكون في إثبات علاقة طبعا لابد من وفي أشياء معينة مثلا الوالد أو الأم أو الأخت إذا يعني تأتي إلى زيارة يعني في ناس يقول لك مثلا أختي من أمي
أختي من أبوي. إثبات العلاقة هذه تكون من السفارين. صحيح. मैंने कहा कि अगर विजिट वीजे यानी अगर फैमिली का फैमिली को बुला रहे हैं विजिट वीजे पे उससे हटकर अगर कोई और रिश्ता हो तो उसके हवाले से कोई आपके डॉक्यूमेंट्स में फर्क तो नहीं आता क्या कि नहीं जो भी रिश्ता है चाहे वो मतलब कुछ लोग आते हैं वो कहते हैं कि जी ये मेरी अम्मी की तरफ से मेरी बहन है यानी मेरी और इनकी वालदा एक है कोई कहते हैं कि ये सिस्टर है मेरी लेकिन अब्बू की तरफ से अम्मी अम्मी नहीं है दूसरी माँ से है तो इस तरह जो रिश्ता भी हो उसके लिए साबित करना जरूरी है डॉक्यूमेंट्स के जरिए कि इनके साथ ये रिश्ता है उसके बाद फिर वो अप्लाई कर सकते हैं विजिट वीजे के लिए इधर करना استخدام للكفالة الشخصية ماذا هل هناك إجراءات محددة نعم بالنسبة حق الاستخدام نعم. في لجنة اسمها لجنة الاستخدام في بوابة رقم 4 الدور الأول نعم أصف الدور الأرضي دور الأرضي نعم لجنة الاستخدام اسمها نعم يروحون هناك يقدمون على الأوراق أو في لجنة تجتمع كل أحد وأربعة يقدم على اللجنة يكون نفس يعني هذه التقديم أو هذه الطلب ما يمكن ما لا يمكن تقديمه إلى في أحد المراكز ولا لا لابد بالنسبة حق الاستخدام نعم لا لا تكون من عند طريق الغرافة أه. لازم ينعرض على اللجنة واللجنة تبت فيها مثلا إذا كان هو نسينا نقول يعني مثلا مهندس نعم. أو يعني حاصل على شهادة لازم يجيب الشهادة مثبتة من الخارجية بعد ومن من العمل عنده نعم. لازم يجيب كتاب من العمل عندنا لا مانع من عمله أن يقدر يستخدم عياله ويقدر يستخدم مثلا أمه ويستخدم أبوه الكتاب عدم منعه من عند الشركة نفسها وشهادة راتب مثل ما قلنا وإذا كان عنده شهادة نفس الشهادة اللي هو مثبتة من وزارة الخارجية وهنا لو نوضح كلمة استخدام يعني طلب ل في طلب للاستخدام نعم لا في نفس الكلمة كلمة الاستخدام ماذا ثاني بالضبط الاستخدام اللي هو يستخدم أهله أنه مثلا يجيب أهله على كفالته الشخصية فمثل اللي هو يكفل نعم أهله في البلاد نعم سواء كان الأهل من الأم الأب الأخ إيه الاستخدام هو الاستخدام يكون من الدرجة الأولى اللي هو أم أب أبناء زوجة ممتاز یہاں پر تھوڑی سی مزید وضاحت کی طرف آگئے ہم یا اس کو مزید آگے بڑھتے ہوئے اس کو پھیلایا گیا کہ اگر جو قریبی رشتہ دار کہلاتے ہیں جن میں ماں ہے باپ ہے بھائی ہے بہن ہے جو کہ سب سے زیادہ کلوز رشتے کہلاتے ہیں ان کے حوالے سے اگر ان کو بلانا ہو تو پھر اس کے لیے ایک کمیٹی قائم کی گئی ہے اس کمیٹی کے پاس درخواست دی جاتی ہے وہ کمیٹی ہفتے میں دو دفعہ دو ان کے اجلاس اس کمیٹی کے اجلاس ہوتے ہیں ایک اتوار کو دوسرا بدھ کو اور پھر وہ کمیٹی فیصلہ کرتی ہے کہ اس میں بھی پھر یہ ضروری لازمی ہوگا کہ سیلری دکھانی ہوگی کہ میں اتنی سیلری حاصل کرتا ہوں اور میں ان کو اپنی کفالت میں یہاں لا کے اپنے گھر میں رکھنا چاہتا ہوں وہ میری کفالت میں رہیں گے ان کا کفیل میں ہوں گا اور اس کے لیے مجھے ویزا دیا جائے یا ویزا کی سہولت دی جائے مثلا اگر کوئی فرد ہے وہ کہتا ہے کہ میں ڈاکٹر ہوں یا میں انجینئر ہوں تو اس کے اس سرٹیفیکیٹ کی بھی اٹیسٹیشن ضروری ہے صرف ایسے نہیں کہ چونکہ میں نے جس کمپنی میں یا جس شعبے میں جس ادارے میں میں کام کرتا ہوں اور میں وہاں اس پوسٹ پر کام کر رہا ہوں تو اس کی طرف سے ایک لیٹر ہو جائے بس وہ لیٹر کافی ہوگا نہیں بلکہ اس کو اپنے طور پر بھی جو سرٹیفیکیٹ اس نے انجینئرنگ کا یا ڈاکٹری کا ڈاکٹر میڈیکل کا اگر اس نے جو بھی اعلیٰ ترین سرٹیفکیٹ حاصل کیا ہے اس کی اٹیسٹیشن کے ساتھ وہ اسے پیش کرنا ہوگا اس کے بعد پھر وہ کمیٹی فیصلہ کرتی ہے کہ آیا یہ سہولت انہیں دی جائے یا نہ دی جائے اور باقی جو اوراق ہیں یا جو باقیہ ڈاکومنٹس ہیں وہ وہی ہیں جو اس سے پہلے وزٹ ویزے کے حوالے سے ہم نے کہا تھا کہ انہیں یہ ڈاکومنٹس چاہیے جو کہ ہم نے اس کی تفصیل تھوڑی دیر پہلے گفتگو کی مزید بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اذا كان واحد يحتاج الى تجديد تاشيره فماذا يعمل ما هي الاوراق اللي يقدم اليكم في احدى المراكز او
جبهة ذات الغرفة. بالنسبة حق تجديد التأشيرة؟ تجديد التأشيرة. لا تجديد التأشيرة ما تستوي عندنا بالنسبة حق تجديد التأشيرة. نعم. لازم إنه في حالة انتهاء التأشيرة يقدم من جديد. آه. يقدم من جديد. وتنعو يعني إن ما عندنا إحنا يعني عند تأشيرة مدتها 3 شهور بعد 3 شهور تنتهي. صحيح. فمن تنتهي يقدم مرة ثانية. ما عندنا نظام التجديد التأشيرة في إصدار تأشيرة جديدة. ماشي. أنت ما أنا أبغى أسألك أجر كسي نه فيزا ليا هي أو اس كي بعد فير وو فيزا اس كي مدة ختم هو جي هي تو اس کے حوالے سے کہتے ہیں کہ 3 ماہ کا ہوتا ہے اور 3 ماہ کے بعد پھر اس کی جب وہ ختم ہو جائے تو اس کے بعد پھر دوبارہ اپلیکیشن دے سکتا ہے وَأَيْذَنْ إِلْغَائِتَ شِيْرَ نَفْسِ شَيْءٍ إِلْغَائِتَ شِيْرَ نعم اذا كان مثلا الشخص الوافد ما يبغى يجي نعم يجيب تذكرة الضمان يروح اي اقرب سفارة مثلا الحين خلنا نفترض على سبيل المثال ان انا ابغي خدام مثلا نعم حلو نعم. جيت بقدم أو مندوب شركة مثلا نعم. جاي بيقدم على العامل جاب العامل أنه راح مركز استشارات قطرها وما ضبطت وياه نعم حلو يجيب تذكرة ضمان زي من أي سفارة بيدخلون تذكرة ضمان بيلغونها إحنا ما تلغي مربوطة مع تذكرة ضمان فإلغاء التأشيرة مربوط مع تذكرة الضمان صحيح أگر كوي فرد يهان كام كليه آيا اور اس کے بعد پھر وہ بات نہیں بنی وہ یہاں نہیں سیٹ ہو سکا اور اسے پھر اپنا وہ جو ویزا لیا تھا اسے کینسل کرانا ہے تو کینسلیشن کے لیے پھر یہ طریقہ اختیار کیا گیا ہے کہ اس کے لیے وہ ٹکٹ کا اس کی گارنٹی اس کو دینی ہوگی اور کہ یہ گارنٹی ہے ٹکٹ ہے اور یہ اب یہ صاحب یہاں پر بلائے گئے تھے یا ہم نے ان کو بلایا تھا لیکن اب میں وہ اپنے اس عزیز کا اس دوست کا جو میری کفالت پر آئے تھے اور میں ان کو یہاں کام ان سے لینا چاہتا تھا لیکن اب وہ ویزا کینسل کرنا ہے تو پھر اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ٹکٹ کی گارنٹی دیں ٹکٹ فراہم کریں تو اس کے بعد پھر وہ کینسل ہو جائے گا تاکہ دوبارہ اگر کسی اور فرد کے حوالے سے وہ ویزا لینا چاہیں تو پھر ان کو وہ کوئی مشکل پیش نہ آئے اہم موضوع ہوا نقل کفالہ هل عندكم جديد عن نقل الكفالة؟ اي نعم في جديد من ناحية نقل الكفالة نعم نقل الكفالة الحين صار عندي إدارة العمل من ناحية نقل الكفالة نعم فنقل الكفالة بين الشركات تكون عن طريق إدارة العمل فهذا تخصص إدارة العمل من ناحية النقل الكفالة اللي هو على الكفالات الشخصية نعم يعني مثلا من ناحية خادم عامل سايق على كفالة شخصية قطري نعم هذا من عندنا يكون الكفالة الشخصية عندنا كفالة الشركات في لجنة في إدارة العمل هي تبت في نظام نقل الكفالة نقل الكفالة کے حوالے سے یا کفالة کے منتقلی کے حوالے سے میں نے کہا کہ کچھ آپ کے پاس معلومات ہیں کوئی نئی معلومات ہوں تو بتائیے کیونکہ یہ ایک کئی افراد اس بارے میں پوچھتے بھی ہیں تو کہتے ہیں کہ اگر تو کمپنیوں کا معاملہ ہے تو کمپنیوں میں ایک کمپنی سے دوسری کمپنی کی طرف نقل کفالہ کرنا تو وہ اب امیگریشن کے پاس نہیں ہے وہ معاملہ اب لیبر ڈپارٹمنٹ کے پاس ہے یا منسٹری آف لیبر کے پاس ہے البتہ اگر کوئی فرد گھر میں کام کرتا ہے ڈرائیور ہے یا خادم کے طور پر کام کرتا ہے تو اس کی کفالت چونکہ کسی ایک قطری شخص کی ہوگی شخصی کفالت پہ ہوتا ہے تو وہ جو معاملہ ہے وہ امیگریشن ڈپارٹمنٹ میں ہے وہ حاليا لابد من نقل لنقل کفالہ من شخص الى شخص ان شخصی هل هناك اجراءات طلبات او مواصفات او على سبيل المثال نقول انه مستندات فلان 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 تحتاج اي نعم بالنسبه حق نقل الكفاله يحتاج له كتاب عدم ممانعه من الكفيلين من الشخص اللي يبغي العامل نعم ومن الشخص اللي بينقل الكفاله يعني كتاب عدم ممانعه من الطرفين القطريين نعم. زائد عندك صوره البطاقه الشخصيه تبع المقيم نعم وصور بطاقه الشخصيه تبع
اللي هو كفيل الجديد الجديد والقديم والقديم أيضا. إيه نعم، زائد اللي هو الابليكيشن الورقة تكون معبة من ثلاث الأطراف، من الكفيل السابق والكفيل الحالي والعامل اللي ينقل الكفالة. في بيانات لازم يعبون هذه من ضمن البيانات. وهذا الإجراء، هذا الإجراء بس يقدم على الطلب، يقدم في إحدى المراكز أو لا أم في الجوازات؟ لا لا لا، إحدى المراكز، كل المراكز الخدمية تقبل هذا بالنسبة حق الجوازات، حق آسف الأمور الشخصية. ممتاز جدا. نقل کفالہ اگر شخصی طور پہ ہو تو اس حوالے سے میں نے کہا کہ آپ کے پاس کوئی نئی معلومات ہوں تو اس کا وہی بتایا انہوں نے کہ جو اس سے پہلے بھی سامعین کی اکثریت جانتی ہے، اسے آگاہ ہے کہ دونوں کفیلوں کی طرف سے ڈیٹر ہونا ضروری ہے، کہ جو جس کی کفالت میں پہلے کام کر رہے ہیں وہ یہ لیٹر دے کہ مجھے اس میں، اگر یہ اپنی کفالت چینج کرنا چاہتے ہیں تو مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اور جس کی طرف منتقل کی جا رہی ہے اس کی طرف سے بھی لیٹر ہو کہ اسے کوئی اعتراض نہیں ہے کہ وہ اب اس کی کفالت لینے کو تیار ہیں. پھر اس فرد کے اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپی اور دونوں کفیلوں کے آئی ڈی کارڈ کی کاپی، اور پھر ایک پیپر ہے اسے فل کرنا جس میں جو سابقہ کفیل ہے اس کی طرف، اس کے لیے کچھ معلومات ہیں وہ اسے فل کرنا ہوں گی، جو نیا کفیل آ رہا ہے یا جو بننے جا رہا ہے اس کو اس پیپر پر کچھ معلومات اس سے درکار ہیں وہ اسے فل کرنا ہوں گی، اور جو خود اپلیکیشن دے رہا ہے، جو اپنی کفالت چینج کرانا چاہ رہا ہے اس کے بارے میں کچھ معلومات ہیں اسے وہ فل کرنا ہوں گی، پھر وہ پیپر اور یہ آئی ڈی کارڈ کی کاپیاں تینوں کی، یعنی کہ دونوں کفیلوں کی اور اپنی اس کے ساتھ، اور پھر وہ جو لیٹر ہے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ کہہ لیں یا نو آبجیکشن لیٹر، اس وہ خود لیٹر، یہ کاغذات. میں نے کہا کہ کیا اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ امیگریشن جائیں یا یہ جو سینٹر ہیں اس میں کسی سینٹر میں جا سکتے ہیں؟ کہتے ہیں ہاں، چونکہ جو شخصی کفالت کا معاملہ ہے تو اس میں آپ کسی بھی سینٹر میں جا کے یہ ڈاکومنٹ جمع کرا سکتے ہیں اور وہاں یہ کام ہو سکتا ہے، یہ مراکز کی طرف سے. لیکن جہاں تک کمپنیوں کی بات ہے تو کمپنیوں کے حوالے سے وہ فیصلہ یا پوری کاروائی جو ہے وہ لیبر منسٹری میں ہوتی ہے، وہ اب امیگریشن میں نہیں ہوتی. شخص او عائلہ موجودہ فی البلد جالهم مولود فیسجلون الاسم المولود فی الاقامہ، ما الاجراءات المطلوبة؟ الاجراء اللي موجود يتقدم حق اقرب مركز خدمي يجيب اللي هو شهادة الميلاد، نعم، زائد البطاقة الاقامة، حلو، عقد الزواج، عقد الزواج وشهادة الميلاد وصور البطاقة، صور البطاقة اللي أم ولا أب، أم ولا أب، هو هناك بنتبي تاخذون الإجراء اللازم. ما فهمت الجملة الأخيرة. بتاخذون الإجراء عندنا عادي. عادي يعني. میں نے کہا کہ اگر یہاں ایک فیملی مقیم ہے اور ان کے ہاں اللہ تعالیٰ نے بیٹا دیا ہے، بیٹی دی ہے، تو اس کی رجسٹریشن کس طرح ہوتی ہے؟ تو اس کے لیے کہا کہ سرٹیفکیٹ، برتھ سرٹیفکیٹ اور ماں باپ دونوں کے آئی ڈی کارڈ کی کاپیاں اور ان کے نکاح نامے کی کاپی، وہ بھی اٹیسٹیڈ ہو، یہ اوراق مطلوب ہوتے ہیں، اور یہ بھی امیگریشن جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کسی بھی سینٹر میں جو سروسز سینٹر ہیں ان میں سے کسی جگہ پہ چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ وہاں پر کاغذات جمع کرا دیں. اصل میں آپ کچھ اشارے ہو رہے تھے کہ اس بارے میں کچھ بات کریں، ہم انشاءاللہ اس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. تو وہ پیپر تینوں جو ڈاکیومنٹس ہیں وہاں جمع کرا دیں، تو اس کے بعد پھر وہ بچے کا نام اس کے درج ہو جائے گا اور اس کا اقامہ لگ جائے گا. اگر ہم یہ پوچھنا چاہیں کہ برتھ سرٹیفکیٹ کی بنا پر اصدار جدید بنا علی شہادۃ الميلاد، ماذا تعنی ہذا الجملہ او ہذا
هذا هذا هو اصدار جديد بناء على شهادة الميلاد اللي هو اصدار بالنسبة حق مولود هذا القزم النقطة هذه اللي دحين ذكرتها. أها. إيه هذا نفسه بس إنه نفس الشيء بس إحنا نسينا نتطرق على الموضوع. عادة نأخذ شهادة الميلاد من المستشفى. إيه تأخذ شهادة الميلاد من المستشفى. أها. بيروح حق ما يأخذ شهادة الميلاد لازم يروح سفارته. السفارة بيطلع لها جواز حق المولود أو المولودة. نعم. عقب بياخذ مثل ما قلت لك بطايق الأصلية ولا بشرط الإقامة أن تكون كفالة الأم. نعم. على الأب. أها. إذا كان إذا كانت الأم مش على كفالة الأب المولود أو المولودة يروحون على كفالة الأم لأن الحضانة تكون عند الأم. صحيح. هذه النقطة اللي الناس مش عارفتها. اصل جس نقطے کی طرف مجھے گفتگو کرتے ہوئے اشارہ کر رہے تھے وہ اب اس کی وضاحت ہوئی ہے وہ یہ کہ جس بچے کے آپ اس کا اقامہ لینا چاہتے ہیں تو اس کی پیدائش ہوئی ہے تو پیدائش کے بعد سب سے پہلے تو ہاسپٹل سے ہی سرٹیفکیٹ ملے گا بعد سرٹیفکیٹ اسے لے جا کے پھر وہ اپنے ملک کی ایمبیسی میں جائیں گے وہاں سے اس کا پاسپورٹ دیں گے پاسپورٹ بنوائیں گے پاسپورٹ جب بن جائے تو پھر وہ ان امور کے ساتھ ان سرٹیفکیٹس کے ساتھ کہ برتھ سرٹیفکیٹ ہے اور پھر نکاح نامہ ہے اور پھر ماں اور باپ دونوں کی آئی ڈی کارڈ کی کاپیاں ہیں وہ اس پاسپورٹ کے ساتھ پھر جا کے جمع کراتے ہیں لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ بچے کی والدہ جو ہیں وہ والد کی کفالت میں ہوں اگر وہ والد کی کفالت میں نہیں ہے کسی کمپنی کی کفالت میں آئی ہیں اور والد صاحب کی والد کی کفالت میں نہیں ہے تو پھر وہ جو اس کی رجسٹریشن ہوگی وہ ماں کی طرف ماں کے ساتھ ہوگی ماں کے ساتھ جس طرح ماں کی کفالت جس کے پاس ہے یہ بچہ پھر اس ماں کی کفالت میں جائے گا باپ کی کفالت میں نہیں جائے گا اس کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے کہ عام طور پر لوگ اس میں غلطی کر جاتے ہیں وہ اگر میاں بیوی الگ الگ کمپنیوں میں وہ آئے ہوں اور وہ یہاں اکٹھے بھی رہتے ہوں لیکن ان کا جو فرق ہو جاتا ہے گڑبڑ ہو جاتی ہے کہیں کہ بھئی بیوی جو ہے وہ شوہر کی کفالت میں نہیں ہے تو اس بنا پر چونکہ بیوی اس کی شوہر کی کفالت میں نہیں ہے تو اس لیے وہ اس بچے اس یا اس نومولود کی اس کی جو کفالت ہوگی وہ باپ کے نام پہ نہیں ہوگی بلکہ وہ ماں کے نام پہ ہوگی اس کی وضاحت انہوں نے فرمایا کہ اس کی وضاحت ہو جائے تاکہ اور سامعین ہمارے پاس چونکہ موضوعات آگے چلتے جا رہے ہیں بڑھتے جا رہے ہیں یہاں ہم یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں کہ اگر آپ سامعین کے ذہن میں اس موضوع کے حوالے سے ان مراکز کے حوالے سے جو سروسز سینٹر ہیں ان کے بارے میں کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ ہم سے ٹیلی فون کے ذریعے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہم آپ کے سوالات بھی لے سکتے ہیں اور نمبر تو آپ جانتے ہیں 4487-4299 اور اسی طرح 4131-2180 آخر میں آتا ہے تو ان کسی ایک پر اگر آپ رابطہ کرتے ہیں تو اور جات المکالمہ ممکن نستقبل احد ربما یکون شیء مفید اکثر ہم ایک کال لے لیتے ہیں السلام علیکم ریڈیو کے بعد بند کر دیں ریڈیو کے بعد جی بھائی کیسے ہیں سر جی خیریت ہے آپ کا نام اور سوال بتا دیں کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں بھائی جی میرا نام نور ہے اور کیا نام سوال میں یہ کہنا تھا نور بھائی نور میرا نام جی جی سوال یہ تھا میرا کہ جیسے میری نیشنلٹی نیپال کی ہے اور میری وائف انڈیا میں ہے تو کیا میں اپنی وائف کو بلانا چاہوں تو وہ انڈین نیشنلٹی پہ آ سکتی ہیں اچھی بات ہے انشاءاللہ پوچھ لیتے ہیں بھائی بہت شکریہ آپ کا اللہ حافظ اللہ یسل ہوا جنسیت ہو نیپالی ہو من نیپال زوجت ہو ہندی فی البلد فی الہند حل بامکان ہی ان یستخدم حدی زوجہ
وهي هندية ليست نيبالية. إيه ما في مشكلة إذا في إثبات عقد زواج وكذا. لا إذا إثباتات رسمية يقدر ليش لا، على حسب المهنة، وإذا كان متوفر من شروط الراتب والأمور اللي ذكرناها بالعكس يستقدم، ما عندك مشكلة إن شاء الله. نور بھائی آپ کے سوال کا جواب یہ دے رہے ہیں کہ وہ جو سرٹیفکیٹ سیلری سرٹیفکیٹ اور اس کے آپ کے سیلری کے حوالے سے جو معلومات ہیں، اگر وہ شرائط آپ پوری کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ نیشنلٹی کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، صرف آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ آپ کی اہلیہ ہیں، آپ دونوں کا آپس میں نکاح ہوا ہے، نکاح نامہ جو ہے اس کی اٹیسٹیشن دونوں ملکوں کی طرف سے، یعنی چونکہ وہ انڈیا میں ہیں تو انڈیا سے اس کے اٹیسٹیشن ہو، پھر یہاں پر آپ کے جو نیپال کا ہے سفارتخانہ اس سے، اور یہاں پر شاید اس کے ساتھ پھر انڈین ایمبیسی سے بھی اس کی اٹیسٹیشن ضروری ہوگی. بھائی قطر گورنمنٹ کو مطلوب یہ ہے کہ دونوں افراد جو ہیں وہ ان کا میاں بیوی ہونا ثابت ہو جائے مصدقہ طریقے سے اٹیسٹیشن کے ساتھ، تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ بھائی نہیں آپ چونکہ وہ الگ نیشنلٹی کے ہیں آپ الگ نیشنلٹی آپ نہیں مل سکتے، مل سکتا ہے ویزا مل سکتا ہے، بس جو دوسری چیزیں ہیں کہ اس میں آپ کو اپنی سیلری ثابت کرنا ہوگی کہ آپ سیلری کتنی لے رہے ہیں، کہ آپ اتنی سیلری ہے کہ آپ اپنی فیملی کو یہاں رکھ سکتے ہیں، اخراجات پورے کر سکتے ہیں، تو اس کے لیے پھر جو بھی وضاحت ہے وہ آپ جانتے ہی ہیں. لیکن جو فی نفسی جو آپ کا پوائنٹ تھا اس پوائنٹ میں آپ کو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر کسی اور نیشنلٹی کی بھی آپ کی اہلیہ کسی اور ملک سے تعلق رکھتی ہیں تو انہیں بھی لایا جا سکتا ہے، بلایا جا سکتا ہے. ایک اور کال ہے لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ نور صاحب. جی شیخ صاحب. میرا بھی ہے وہ آپ جواب دے دیے اس سوال کا جواب، مگر ایک اس میں یہ کنفیوز ہے کہ ایک یہ جو گھر کا ویزے سے کمپنی میں جانے کے لیے وہی رولس ہیں یا اس کو چینج ہے؟ ابھی جو آپ بتا رہے تھے وہی پوچھنا تھا. اچھی بات، اس میں کوئی تبدیلی ہے یا نہیں؟ اتنا سا ان شاء اللہ. جی ضرور. اوکے بارک اللہ فیکم. جی فیم اللہ اللہ خیصل اذا کن شخص علی کفالہ شخصیہ ہندی بکسانی نیپالی وعلى کفالہ شخصیہ ولیکن هو يريد ينقل کفالته الى شركه ليس الى کفیل شخصی انما کفالہ شخصی انما الى شركه، هل هناك مسموح هذا؟ هذا يتوجه حق اداره العمل. اها ايه يتوجه حق اداره العمل في اللجنه اللي هناك. نعم. هي اللي تبت في نقل كفاله من شخص الى شركه. ممتاز. محترم شیخ نور صاحب آپ کے سوال کا جواب یہ دیا گیا ہے کہ اس کے لیے آپ کو لیبر منسٹری میں جانا ہوگا، لیبر منسٹری میں ایک کمیٹی ہے، وہ یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ آپ کی کفالت جو کہ ذاتی پرسنل اس پہ ہے اس کو آپ کسی کمپنی کی طرف اپنی کفالت چینج کرانا چاہتے ہیں، تو وہ یہ معاملہ امیگریشن میں نہیں ہے بلکہ یہ لیبر منسٹری کے پاس ہے. ایک اور کال، کال کا سلسلہ تو مسلسل چل رہا ہے. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی نہیں. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہے جی خیریت. کیا نام ہے؟ سر میں نے سر عمران نام ہے میرا، عمران اقبال. عمران جی ٹھیک ہے. مجھے آپ کا نام نہیں پتا ایکچولی، ابھی میں ریڈیو آن کر کے تو میں سن رہا تھا تو مجھے ایک اپنا چھوٹا سا ایک ایشو ڈسکس کرنا ہے. ضرور. اچھا سر میں نے لاسٹ ایئر 2019 میں پاکستان سے اپنی وائف لائی تھی ایز اے وزٹ پہ. اچھا. تو بیسیکلی میرا پروفیشن ڈرائیور ہے. ٹھیک ہے. تو میں نے ڈاکومینٹس وغیرہ اپلوڈ کیے تھے ایز اے متراج کے تھرو، لیکن کمپنی سے میں نے سرٹیفکیٹ لیا تھا 5000 سیلری کا. اچھا. لیکن جو لیبر ایگریمنٹ پہ ہے وہ میری 1800 لکھی ہوئی ہے. تو بیسیکلی میں لیموزین ڈرائیو کرتا ہوں، لیکن الحمدللہ ایک سال ہو گیا ہے، ایک سال سے اوپر ہی ہو گیا. میں ہر ماہ متراش میں مثلاً میسج آتا ہے 200 ریال اپڈیٹ کرتا ہوں، میری وائف کو میں رکھ رہا ہوں مثلاً، کر رہا ہوں میں سپورٹ، الحمدللہ کوئی ایشو نہیں ہے، ایک سال سے اوپر وہ میرے ساتھ ہیں ادھر. اور میں مثلاً جیسے آپ نے تھوڑی دیر بتایا کہ وہ اپنا ہاؤس ایگریمنٹ بھی میں لے کے آ سکتا ہوں، لیکن بس یہ ہے کہ اگر میں مثلاً انہیں پرماننٹ کرنا چاہوں تو میں پرماننٹ کر سکتا ہوں ان کو، یا ایز اٹ از جیسے وزٹ پہ وہ چل رہی ہیں ویسے؟ تو جو آپ کی سرٹیفکیٹ جو آپ کی اوریجنل سرٹیفکیٹ یعنی جو سیلری سرٹیفکیٹ ہے اس میں جو کہ
जो अमाउंट लिखी हुई वो तो बहुत कम लिखी हुई है ना, वो आपके लिए प्रॉब्लम बनी? वो प्रॉब्लम कम है तो उसमें इजाफा हो सकता है, कोई उसकी रास्ता निकल सकता है उसकी? सर वो तो हो जाएगा, मैं कंपनी से डिस्कस करूंगा तो वो फिर सैलरी 7,000-8,000 सबमिट करवानी पड़ेगी, वो कर देंगे। अच्छा, इस वक्त जितनी 1800 बता रहे हैं? अभी 1800 लिखी हुई है, लेकिन मैं जैसे आपकी बातें सुन रहा था तो उसमें मसलन वो कोई कमेटी आप बता रहे थे कि अगर उनसे डिस्कस की जाए कि जी मैं तकरीबन 1.25 साल हो गया वाइफ मेरी इधर है, तो कोई अल्लाह का शुक्र है कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा मैं रख रहा हूँ उनको, मैं इतने पैसे कमा रहा हूँ कि मैं अपने घर भी, अगर वो मेरी स्टेटमेंट चेक करते हैं मसलन मैं कितने पैसे घर भेजे हैं, अपने घर भी खर्चा भेज रहा हूँ और मसलन अपनी वाइफ को भी अच्छा रखा हुआ है। यहाँ पर आपके पास बैंक में अकाउंट है, उसकी आप स्टेटमेंट दे सकते हैं कि आपकी मंथली इतने इतनी अमाउंट आ रही है आपके अकाउंट में? नहीं, वो अकाउंट तो मैंने अभी ओपन ही नहीं कराया। अच्छा, अकाउंट नहीं ओपन कराया, क्योंकि कोई सबूत होना चाहिए ना उनके पास के, एक तो ये ना कि आप फरमा रहे हैं कि आपको कोई मसला नहीं है, हर चीज सारी ठीक ठाक चल रही है और आपने रख रहे हैं, लेकिन सिर्फ कहने पर, जबानी बातों पे तो शायद मुश्किल होगी। कोई डॉक्यूमेंट, कोई सबूत देना हो ना कि आपके पास इतनी आमदन है, ताकि उसकी बिना पर फिर वो वीजे के रसूल की बात हो सके। मसलन कैसे कंपनी की तरफ से, अगर कंपनी मुझे लेटर इशू करती है कंपनी के ऊपर, वो ये लिख दे कि जी मैं इसको 6,000 सैलरी पे कर रहा हूँ और उनके लेटर हेड के ऊपर, और मेरी अकोमोडेशन कंपनी की तरफ से है, कुछ हो सकता है? पूछ लेते हैं। चले सर, थैंक यू, इंशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आपका भाई। الاخ يسأل او يقول ان هو سائق ليموزين وفي شركة عنده بطاقة او شهادة ان معاش مكتوب 1800 ريال، جاب زوجته على زيارة، تأشيرة زيارة، وصار لها اكثر من سنة وهي مقيمة معه. يقول إذا شركة أو شركة اللي هو يعمل فيها يعطيني شهادة أن معاشي كذا كذا 5,000-6,000 ريال، ويقول أن شركة تقول أن ممكن أعطيكم السكن، أنتم تسكنون في سكن عائلي، فهل يسمح لي أن أحول هذه التأشيرة الزيارة إلى تأشيرة دائمة؟ لازم يكون في اثبات شهاده راتب اللي هو شهاده راتب الكشف الراتب لمده 6 شهور. ست شهور هو كشف الراتب لمده 6 شهور، يعني اثبات زين انه هو يستلم المبلغ الفلاني. لكن هو يقول انا ما عندي حساب في البنك. لا هاي اهم شيء. هذا من الشرط الاساسي. لما نكتب الشركه ما راح يعطينا يعني اكيد الا من البنك، يعني ممكن الشركة تكتب لك بس البنك ما راح، البنك بيعطيك صرفياتك مثلا، نقول من شهر واحد لين شهر نهاية 6، أنا والله مثلا راتبي 7,000 ريال. نعم، هذا من ضمن الشروط الأساسية اللي تنعرض على اللجنة، واللجنة هي اللي تثبت فيها في النهاية. صحيح. محترم عمران بھائی، آپ کے سوال کے جواب میں یہ فرما رہے ہیں کہ بینک سے سرٹیفیکیٹ حاصل کرنا ضروری ہے، 6 ماہ تک مسلسل آپ کو وہ سیلری آپ کے اکاؤنٹ میں جائے اور وہ بینک یہ سرٹیفیکیٹ دے کہ ہاں جی اتنے ہر مہینے آپ کے اکاؤنٹ میں اتنی سیلری آپ کی آ رہی ہے، اس کے بعد پھر وہ کمیٹی میں آپ اپلیکیشن دے سکتے ہیں، اس کے بغیر نہیں. کہتے ہیں یہ ایک بنیادی شرط ہے، اگر یہ شرط نہیں ہے، آپ نے جس طرح فرمایا کہ اکاؤنٹ نہیں ہے تو اکاؤنٹ ہونا، اس میں اتنی سیلری کا آنا اور بینک کی طرف سے وہ سرٹیفیکیٹ دیا جانا کہ ہاں ان کے اکاؤنٹ میں یہ پوری تفصیل 6 ماہ تک مسلسل آپ کی وہ سیلری آ رہی ہے، تو اس کے بعد آپ اپلیکیشن دے سکتے، ورنہ نہیں دے سکتے بھائی. اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. جی بھائی، سر میرے کو یہ پوچھنا تھا کہ ہم پاکستان سے ایک اگریمنٹ پہ آئے تھے اور میں یلو ٹیکسی سے بات کر رہا ہوں. ٹیکسی سے موصلات کا موصلات؟ اچھا جی سر. ہم پاکستان سے ایک اگریمنٹ پہ آئے تھے لیکن پھر یہاں پہ دوبارہ چینج ہو گیا. اگریمنٹ کون سا؟ یعنی موصلات کے ساتھ تھا آپ کے اگریمنٹ بھائی؟ نہیں سر، موصلات کے ساتھ نہیں، یہ الگ کمپنی کانٹیکٹ پہ ہے اس کے ساتھ. اچھا ہاں،
सर एग्रीमेंट सर उन लोगों ने चेंज कर दिया, लेकिन सर अभी तकरीबन ये हमारा 4 साल से ऊपर हो गया और 5 साल का एग्रीमेंट था। अच्छा। हाँ सर, तो अभी कंपनी हमको कभी कभार वो रिलीज नहीं देते कि 5 साल हमारा पूरा हो जाए ना, तो उसके बाद हमको रिलीज नहीं देते। हाँ तो वो अब इसमें जो आप बता रहे हैं कि आपका एग्रीमेंट चेंज हो गया या चेंज कर दिया गया, जी सर, वो क्यों रुकावट बना हुआ है या 5 साल मुद्दत का मसला है? नहीं सर, ये 5 साल का मुद्दत के बारे में पूछना था। एग्रीमेंट तो कंपनी अपनी तरफ से खुद वो चेंज कर लेता है। अच्छा। हाँ, अब 5 साल पूरे नहीं हुए तो इसलिए आप उससे पहले अगर अपना जॉब छोड़ना चाहते हैं, किसी और जानब जाना चाहते हैं, उसके लिए बारे में पूछना चाह रहे हैं आप? जी सर, कंपनी तो हमको लेकिन इसमें अभी आपने सुना होगा ना भाई कि वो तो उसका जवाब यही दे रहे हैं कि ये इमिग्रेशन का मसला नहीं है, ये लेबर डिपार्टमेंट का है, लेबर मिनिस्ट्री का मसला है। कंपनी और कंपनियों में एक कंपनी से दूसरी कंपनी या किसी शख्स की तरफ से किसी कंपनी में कफालत चेंज करानी हो तो उसके लिए मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की तरफ रजू करना, वो फैसला करती है। ये जो इमिग्रेशन के शोबे में नहीं आता ये, तो इसलिए उनसे पूछने का फायदा नहीं होगा भाई। ओके ओके सर, शुक्रिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। फिर मालदा और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। चलिए अगर कुछ मुश्किल हो लगता है कि टेलीफोन नंबर तो आ रहा है लेकिन कॉल आवाज नहीं आ रही, इसलिए जी अब ठीक है शायद। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। नहीं जरा रेडियो के बाद बंद करेंगे, उसके बाद फिर बात हो सकेगी। जी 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 जी, मैं मोहम्मद आरिफ बात कर रहा हूँ सर, मैं आपका प्रोग्राम अभी सुन रहा था। अरे भाई क्या तो सवाल, सवाल क्या है? जी सवाल सर ये है कि कफाले के ताल्लुक से सवाल है कि हमारी वाइफ जो है फादर के स्पॉन्सर में है और हम जो है इनको अपने स्पॉन्सर में लेना चाह रहे हैं। तो अभी हम अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों एक ही कंपनी में काम कर रहे हैं, स्टार लिंक कंपनी का नाम है। नहीं कंपनी का नाम जरूरत नहीं है जी। अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी, दोनों एक ही कंपनी जी। तो हमारे पास बैंक स्टेटमेंट वगैरह भी है, सैलरी भी मतलब मुनासिब सैलरी है जी, एक उतना नहीं है जितना मतलब हुकूमत को चाहिए, बट हमारी जो सैलरी है मतलब सैलरी डिस्कस कर सकते हैं। सैलरी क्या? सैलरी डिस्कस कर सकते हैं क्योंकि हुकूमी का टर्म्स एंड कंडीशन रहते हैं ना कि उसमें इतनी सैलरी होनी चाहिए। हाँ सैलरी का वो तो लाजमी शर्त है ना भाई। हाँ सैलरी तो हमारी जो सैलरी है 4500 है। हाँ जी। और इंसेंटिव जो हमारे जो इंसेंटिव होते हैं वो इंसेंटिव लेकर के 5000 क्रॉस हो जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम दोनों हस्बैंड वाइफ दोनों काम कर रहे हैं, हमारी वाइफ जो है काफी टाइम से मतलब अराउंड इनकी एजुकेशन वगैरह सब कुछ यही हुई है, तो अभी उनके अपने स्पॉन्सर में लेना है तो उसके लिए क्या तरतीब है कुछ पूछ लेते हैं। अगर आपकी इस सैलरी में ये मुमकिन है तो फिर हम उनसे जरूर हमें दोनों हम दोनों वाइफ दोनों जॉब कर रहे हैं हम दोनों लोग और दोनों की अलग अलग सैलरी आ रही है, वो इतनी इतनी सैलरी आपकी 10,000 हो जा रही है। इंशाल्लाह अभी अभी पूछ लेते हैं। ओके भाई बहुत शुक्रिया आपका मोहतरम आरिफ साहब, बारकल्लाह फीकुम जी। अलख यसल अन्नहु हुवा व ज़ौजतु किलाहुमा यअमलान अव यश्तगलान फी शरीका अल-ज़ौजा अला किफालत अबीहा व हुवा युरीद यनक़ुल किफालतहा मिन अबीहा इला नफ़सिही। معاش هو ياخذ 4500 ريال وهي اذا تاخذ بحدود تقريبا المجموع يطلع 10,000 ريال فهل يسمح له ان ينقل كفالته او كفاله زوجته من ابيها الى اليها اليه هو؟ لا ما يصير لان يعني ما الرابط ما يكون من الزوجين يعني كان يجمعها يكون الرابط يقول على الزوج الواحد أصلاً من الاستخدام نعم الاستخدام غير عن الزيارة الاستخدام هو 7000 ريال آسف الزيارة تكون يكون راتبك 7000 ريال إذا بتجيب الزيارة
اما بالنسبه حق الاستقدام يكون لازم راتبك 10,500 10,500 يعني بالنسبه حق الاستقدام. نعم. اضافه الى الشروط اللي قلناها يعني سابقا. فلازم انه يكون هو بروح 10,500 عشان يستخدم. نعم. الزوجه. ارے بھائی مسئلہ یہ ہے کہ وہ فرما رہے ہیں کہ دونوں کی سیلری جمع کر کے حساب نہیں لگایا جا سکتا. شوہر کی سیلری اس کو 10,500 ہونا ضروری ہے, اس کے بعد ہی وہ اپنی اہلیہ کو اپنی کفارت میں لے سکتا ہے. 10,500 کی اماؤنٹ ہے, 10,500 سے کم ہے تو پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ممکن نہیں ہے. اور دونوں کی سیلری اگر جمع ہو کے اس سے زیادہ بھی ہو جائے تب بھی وہ اس کا کوئی اعتبار نہیں لیا کیا جائے گا, چونکہ آپ کی اپنی سیلری سے کم ہے 10,500 سے. تو اس لیے یہ جو یہ بات ہو رہی ہے پرماننٹ ویزے کی, جو 7,000 کی بات ہوئی ہے 7,000 وزٹ ویزے کے لیے, اگر کوئی فرد اپنی اہلیہ کو وزٹ ویزے پر بلانا چاہ رہا ہے تو اس کے لیے 7,000 ریال کی سیلری رکھی گئی ہے, یہ شرط رکھی گئی ہے. امید ہے کہ وضاحت ہو گئی ہوگی. اور اب ہمارے پاس تقریباً 7-8 منٹ ہیں, اور 7-8 منٹ ممکن نقتفی الی حد القدر بالنسبہ للمکالمات, کالز کا سلسلہ یہیں پہ روکتے ہیں. وعن ادارتکم هل هناك معلومات تودون ان تقدموا للمستمعین خاصة الجدد اللي ياتون الى البلد من شبه القارة الهندية, پاکستان, نیپال, بنگلہ دیش, ہند, سری لنکا, من هذه البلدان. بالنسبة حق في نقطة بتطرق لها اللي هو الناس العالقين خارج البلاد بسبب أسباب كورونا, يكونون في ناس على شركات. نعم. الشركة تكون مثلا محظورة. نعم. عليها حظر مثلا من إدارة العمل. فلازم من الشركة أن مندوب الشركة يفك الحظر عشان الشخص يجي من بلاده. نعم. يجيك واحد مثلا يقول والله أنا مثلا خارج البلاد. صار لي يمكن 6 شهور أو هاي, حتى لو سنة الدولة مستثنية, حتى لو كنت سنة خارج البلاد ولحد الآن في ظل الظروف ما جيت, يعطونك بس بشرط أن المندوب يدخل على موقع اسمه بوابة قطر. مندوب الشركة أو المخول له أن يدخل على الشركة ويقدم له الطلب اللي هو عودة المقيم الاستثنائي. نعم. فإضافة إلى ديسكفري قطر اللي هو الحجر الصحي, يعني حجزة مثل الفندق أو كينس أو الأمور هذه. فهذه النقطة للحين نقول حديث حديث العمال أو حديث الناس اللي شايرة خارج البلاد. صحيح. فهذه هاي دور الشباب مسهلين الأمور إن شاء الله. وإذا كان شركة محظورة فاشتغل لابد اول شيء لا يروح يكون عن طريق اداره العمل, يفك الحظر اللي عليه, يفك رواتب العمال اللي عليه. هاي مسؤوليه صاحب الشركه او مندوب الشركه. نعم. اللي موجود. أه. فهذا الشيء المتداول. فمن يقدم يعني الكتروني يكون. نعم. اذا كانت الشركه ما عليها حاجه وقدم الكتروني. نعم. تمر على اداره العمل, عقب تمر على وزاره الصحه, وتمر على علينا احنا الجوازات. أه. ان شاء الله وبتمر يعني ان شاء الله على جميع الامور يعني, بس بشرط أنه سوى الإجراءات كلها مثلا عشان الموافقة يعني. لا مثلا الشخص اللي موجود في البلد وهو ما عنده فكرة إيش وضع الشركة عنده هنا في البلد. هل محظورة ولا غير محظورة, هل عليها حظر ولا ما عندها, هو بس يريد صار له 6 شهور أكثر من 6 شهور يريد يرجع للبلد عنده إقامة. فهل هناك لابد كل هذه الإجراءات لا تخلص الشركة بعدين حتى يتمكن هو دخول البلاد؟ هو إيه لازم هاي دور الشركة عشان يجيبه مش دوره هو. يعني إذا شركة محظورة الشركة هي اللي تقوم بالأمور هذه عشان هي تقدم عليه. ففي حالة انتهت إقامته. نعم. وعقده ساري. ما يقدر يدخل إلا في حالة انتهى العقد, لأن العقد مربوط. يعني نقول والله مثلا واحد شاير خارج البلاد. نعم. وانتهت إقامته. خارج البلاد. نعم. فإذا يومنا انتهت إقامته عقده لحد الآن ساري. فننتظر العقد لما ينتهي عشان يقدر يدخل البلاد ويستخدم على واحد ثاني. مثلا يقول لك أنا والله شركتي ما ردت علي. نعم. وأنا انتهى مدة إقامتي. ممكن أن يكون مدة الإقامة مربوطة مع العقد يعني. نعم. أو في بعضهم لا يعني مرت علينا أن إقامته مش مربوطة مع عقده. أها. فيضطر أنه يخلصت إقامته وانتهى وخارج البلاد. نعم. زين, وشركته ما تبي تجيبه خلته.
فينتظر العقد لما ينتهي عنده وعقب بيستخدم على شركة ثانية. هاي من ضمن الأمور. من ضمن الأمور اللي قلتك عنها إن شركة تشل مثلا الحظر اللي عليها وشركة مثلا ما عليها ولا حاجة تقدم إلكتروني، إن شاء الله بيجي الجواب على طول يعني. صحيح. एक पॉइंट इसके तौजूद लाई हमारे मौजूद मेहमान मोहतरम कैप्टन सईद साहब ने कि कोरोना की वजह से कई अफराद अपने अपने मुल्कों में फंसे हुए हैं वो वापस नहीं आ पा रहे, उसमें जो मुख्तलिफ इनके यहाँ केसेस आए हैं जो इनके इल्म में आई हैं बातें उनमें ऐसा भी हुआ है कि कोई फर्द वहां 6 माह से ज्यादा का अरसा उसे गुजर गया है और लेकिन यहां पर उसकी कंपनी का कोई मसला है जिसकी बिना पर कंपनी के ऊपर पाबंदी आयद की गई है, तो उस कंपनी को फिर ये अगर वो जिस कंपनी के उसकी कफालत में वो साहब हैं उस कंपनी के ये जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को उस पाबंदी से निकाले और उस सिलसिले में यहाँ के जो मुतालिका इदारे हैं वो फरमा रहे हैं कि काफ़ी हेल्प करते हैं उनके जो जिम्मेदारियां हैं या जो काम हैं वो उनको जल्दी से जल्दी निपटाते हैं ताकि फिर वो फर्द जो कि उनकी किफालत में है और वो बैरून मुल्क है वो आ सके। अगर कंपनी पर कोई पाबंदी लगी हुई है तो उसकी बिना पर वो नहीं आ रहा वो वहां परेशान हो रहा है और ऐसा भी होता है कि कोई फर्द है उसका इकामा खत्म हो गया है लेकिन अभी कॉन्ट्रैक्ट की मुद्दत बाकी है, कॉन्ट्रैक्ट खत्म नहीं हुआ है। कुछ लोग तो ऐसे ही करते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट और इकामे को एक साथ रखते हैं, आपस में जुड़े हुए होते हैं कि जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ तो इकामा भी साथ ही खत्म हो जाता है, लेकिन कुछ कंपनियों में ये होता है कि अलग अलग उस वक्त कंपनी इकामा है तो इकामा खत्म हो गया कॉन्ट्रैक्ट है या कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया और इकामा है वो उसको अलग अलग करते हैं। तो ऐसे में अगर किसी का बैरून मुल्क है और वो उसका इकामा खत्म हो गया है और उसका भी कॉन्ट्रैक्ट बाकी है तो उसको अपनी कंपनी से रजू करके और कंपनी के अफराद जो है वो फिर अपने यहाँ पर लेबर यूनिवर्सिटी में जाके वो उसके अपने मामले को ठीक करें तो फिर वो आ सकते हैं, वरना फिर ये होगा कि उस कॉन्ट्रैक्ट के खत्म होने का उन्हें इंतजार करना होगा फिर एक नए कॉन्ट्रैक्ट के जरिए नए कॉन्ट्रैक्ट पर वो फिर यहाँ वापस यहाँ पहुंचे और इस तरह वो आ सकेंगे। इस तरह के मसाइल का इन हालात में जो कोरोना की वजह से उन्हें सबका पेश आ रहा है इस तरह ये हालात या इस तरह के मसाइल आ रहे हैं, तो इस सिलसिले में अगर कोई मजीद वजाहत हो तो उसके लिए इधर कन मिसल हादिल असला आकद मौजूद वल इकामा खारिज अल बलद मुंतहिया और ओ इकामा सारित अल मफूल बस अल आकद इंतहा मिसल हादिल इधर कन वहद यस्तफसर फा मादत तनसहून फी अय मक जिहा हुवा अन यत्तसिल अव यस्तफसर सवान कन अल अन तारिक अल ईमेल अव बिल हातिफ अव يسأل يقول لي أحد أصدقائي يروح إلى مركز الخدمات يستفسر منك هل إمكاني هذه الإمكانية موجودة؟ بالنسبة حق هذا يكون صاحب الشركة هو المندوب الشركة أو صاحب الشركة يقدر يكلمه يقول والله إقامتي وعنده إقامته في النهاية نعم فهو عارف إن إقامته سارية ولا مش إقامته سارية هو موقع لعقد عمل هو عارف إن عقد العمل سارية ولا لا نعم هذا يكون على مندوب الشركة أو صاحب الشركة صحيح اس سلسلے میں جو کمپنی کا مندوب ہے اور جو کمپنی کا مالک ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان مسائل کو یہاں کے متعلق اداروں کے ساتھ حل کرے اور اس کے بعد تاکہ وہ اس کی کفالت میں جو افراد کام کر رہے ہیں وہ پھر یہاں آنے واپس آ سکیں اور یہ اس طرح کے مسائل ان کے ختم ہو سکیں۔ سامعین توقع ہے امید ہے خیال ہے کہ آج کے حلقے میں جتنے موضوعات پر اور کفالت کے حوالے سے اور سروسز کے حوالے سے جو معلومات آپ سامعین تک پہنچانے کی کوشش کی گئی ہے وہ آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوں گی۔ چونکہ وقت پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے ہم مزید آگے نہیں بڑھ سکیں گے، امید ہے کہ انشاءاللہ آئندہ پیر کے روز اسی پروگرام پولیس اور عوام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی نئے مہمان کے ساتھ اور نئے موضوع کے ساتھ۔ آج کے پروگرام سے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، فی نہایت اللقاء یسعدنی ان اشکر سید الفاضل نقیب سعید خاطر الکواری من ادارت الخدمات الموحدہ بادارت العام للجوازات بتفضلکم فی استودیو الاذاعت الاردو و تحملتم اسئلہ کثیرہ و ما شاء اللہ اشکرکم علی سعت صدرکم ایضا ففی نہایت اللقاء شکر الجزیل منا لکم اللہ یجزاك خیر و احنا موجودین فی ای وقت
والخدمات إن شاء الله موجودة والمكاتب موجودة ونرحب فيهم جميعا إن شاء الله بإذن الله جزاكم الله خيرا کہہ رہے ہیں کہ ہماری خدمات ہماری سروسز حاضر ہیں ہم یہاں موجود ہیں مراکز میں جو یہاں 22 مراکز کام کر رہے ہیں اور آپ کی خدمت کے لیے ہیں اور ہمیں خوشی ہے کہ ہم آپ کے اس پروگرام میں ہمیں آنے کا موقع ملا اس طرح سامعین پروگرام پولیس اور عوام کا آج کا حلقہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارے عبید طاہر تو چند دن ذرا لیں گے لیکن اگلے امید ہے کہ اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی سیف الرحمان کو اجازت دیجیے فی امان اللہ